بسم الله الرحمن الرحيم. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ما من صاحب ذهب ولا فضة لا يؤدي منها حقها إلا إذا كان يوم القيامة صفحت أو صفحت له صفائح من نار فحمي عليها في نار جهنم فتقوى بها جنبه وجبينه وظهره كلما ردت عيدت له في يوم كان مقداره 50,000 سنة حتى يقضى بين العباد فيرى سبيله إما إلى الجنة وإما إلى النار. قيل يا رسول الله فالإبل؟ قال ولا صاحب إبل لا يؤدي منها حقها ومن حقها حلبها يوم بردها إلا إذا كان يوم القيامة بطح لها بقاع قرقر أو فرع ما كانت لا يفقد منها فصيلا واحدا تطأه بأخفافها وتعزه بأفواهها كلما مر عليه أولاها رد عليه أخرى في يوم كان مقداره 50,000 سنة حتى يقضى بين العباد فيرى سبيله إما إلى الجنة وإما إلى النار. قيل يا رسول الله فالبقر والغنم؟ قال ولا صاحب بقر ولا غنم لا يؤدي منها حقها إلا إذا كان يوم القيامة بطح لها بقاع قرقر لا يفقد منها شيئا ليس فيها أقصاء ولا جلجاء ولا غضباء تنتحه بقرونها وتطوه بأظلافها كلما مر عليه أولاها رد عليه أخراها في يوم كان مقداره 50,000 سنة حتى يقضى بين العباد ويرى سبيله إما إلى الجنة وإما إلى النار. قيل يا رسول الله فالخيل؟ قال فالخيل 3 هي لرجل بذر وهي لرجل ستر وهي لرجل أجر فأما التي هي له بذر فرجل ربطها رياء وفخرا ونواء على أهل الإسلام وهي له بذر وأما التي هي له ستر فرجل ربطها في سبيل الله ثم لا ينسى حق الله في ظهورها ولا رقابها وهي له ستر وأما التي هي له أجر فرجل ربطها في سبيل الله لأهل الإسلام في مرج وروضة فما أكلت من ذلك المرج أو الروضة من شيء إلا كتب له عدد ما أكلت حسنات وكتب له عدد أرواتها وأبوالها حسنات ولا تقطعت ولا فاستنت شرفا أو شرفين إلا كتب الله له عدد آثارها وأرواتها حسنات ولا مر بها صاحبها على نار فشربت منه ولا يريد أن يسقيها إلا كتب الله له عدد ما شربت حسنات. قيل يا رسول الله فالحمر؟ قال ما أنزل علي في الحمر شيء إلا هذه الآية الفازة الجامعة ومن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره رواه مسلم. وعنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من آتاه الله مالا فلم يؤدي زكاته مثل له ماله يوم القيامة شجاعا أقر له ضبيبتان يطوقه يوم القيامة ثم يأخذ بلازمتيه يعني شدقيه ويقول أنا مالك وأنا كنزك ثم تلا ولا يحسبن الذين يبخلون الآية رواه البخاري. وعن أبي ذر رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال ما من رجل يكون له إبل أو بقر أو غنم لا يؤدي حقها إلا أتي بها يوم القيامة أعظم ما يكون وأثمنه تطأه بأخفافها وتنتحه بقرونها كلما جاذت أخراها ردت عليه أولاها حتى يقضى بين الناس. متفق عليه. اس طرح تیاری کر کے آئیے. خیر آپ کے سامنے 3 حدیثوں کی تلاوت کی گئی. کتنی؟ پہلی آیت کے اندر جس کا خلاصہ یہ ہے کہ تمام چیزوں پر زکات ہوتی ہے. کیا ہے نا؟ صرف مال سونے چاندی پر نہیں بلکہ سونے چاندی پر بھی ہے نا اور پیسوں اور تجارتی مال پر سامان پر بھی ہے. اسی طرح جانوروں پر بھی ہے. جانوروں میں چاہے بکری بھیڑ ہوں یا اونٹ اور بڑے جانور ہوں لیکن پالتو ہوں کیا ہوں. خیر تو ان تمام چیزوں پر زکات ہے. کیا ہے؟ اگر کوئی زکات نہیں ادا کرتا ہے نا اس کے اوپر زکات فرض ہو گئی تھی تو اس کے لیے دردناک عذاب ہے. کیا ہے؟ یہ تو گویا کہ جو پہلی حدیث ایک لمبی ہے کیا ہے اس کا خلاصہ ہے نا. پھر آپ کے سامنے دوسری حدیث پڑھی گئی جس کا خلاصہ یہ نکلتا ہے کہ جس شخص کے اوپر اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے زکات فرض ہو گئی کیا ہو گئی ہے نا
اس کو برابر اور مسلسل ادا کرتے رہنا چاہیے. کیا یہ نہیں کہ ایک دو سال ادا کر دی پھر اس کے بعد رک گیا. جب تک ہے نا زکات اس کے پاس مال رہے گا زکات کے بقدر تب تک اس کو ادا کرنا ہے. اگر نہیں ادا کیا تو حدیث کے اندر آیا, ابھی آپ کے سامنے بات آئے گی, اس کے اوپر اس کا جو مال تھا جس سے عیش و عشرت حاصل کر رہا تھا دنیا کے اندر آرائش کے لیے تھا, یہی مال اس کے لیے کیا ہے, ایک بنجے سانپ کی شکل میں مسلط کر دیا جائے گا. کیا کر دیا جائے گا, گویا کہ اس کے گلے میں ٹوپ بنا کر ڈال دیا جائے گا. کیا ڈال دیا جائے گا, ہے نا, جو اس کو ڈسے گا, کیا ہے, اس کو ستائے گا, ہے نا, اس کو سزا پہنچائے گا. اے یہ دوسری حدیث کا خلاصہ ہے. کیا ہے مولوی صاحب, اسی طرح آپ کے سامنے تیسری حدیث پڑھی گئی جس کا خلاصہ یہ ہے کہ ابھی آپ نے جانا اگر مال اس کے اوپر ہے نا, اتنا مال ہے جس کے اوپر زکات فرض ہوتی ہے اور اس نے زکات کو ادا نہ کیا تو یہ گنجے سانپ کی شکل میں اس کے اوپر مسلط کر دیا. اور اگر جانوروں پالتو جانوروں کی شکل میں زکات فرض ہے, کیا فرض ہے, اگر زکات ادا کر رہا ہے تو بہت اچھا, اگر زکات نہیں نکال رہا ہے اب گنجے سانپ کی شکل میں نہیں مسلط کیا جائے گا, بلکہ یہ دنیا کے اندر یہ اونٹ ہوں یا گائے ہوں یا بکریاں اور بھیڑ ہے نا جس جس حیت میں تھے ہے نا اس سے کئی گنا اس کو بڑھا دیا جائے گا. کیا کر دیا جائے گا, ہے نا, وزن کے اعتبار سے بھی اور موٹاپے کے اعتبار سے بھی, ہے نا, پھر وہ کیا کریں گے, ان کو اپنے کھروں کے ذریعے اور اپنے سینگوں کے ذریعے کیا تکلیف پہنچائیں گے, سینگ سے ماریں گے اور کھروں کے ذریعے اس کو روندیں گے. کیا کریں گے, کھر کے ذریعے سے ان کو, ہے نا, انہی کے جانور کیا ہیں جو کہ دنیاوی اعتبار سے یہ موٹاپے کے اعتبار سے بھی اور بھاری کر دیے گئے. کیا کر دیے گئے, کھروں کے ذریعے سے روند ڈالیں گے اور سینگ کے ذریعے سے کیا کریں گے, ہے نا, سمجھ گئے, یہ کب تک کرتے رہیں گے, حتی یقضا بین الناس, جب تک بندوں کے درمیان فیصلہ نہ کر دے. جب بندوں کے درمیان فیصلہ کر دیا جائے گا نام اعمال اس کو مل جائیں گے, جو اچھے حضرات ہیں ان کو دائیں ہاتھ میں اور جو برے ہیں ان کو بائیں ہاتھ میں, گویا کہ اچھوں کا ٹھکانہ جنت وہ راستہ دکھلا دیا جائے گا اور بروں کا ٹھکانہ جہنم وہ راستہ ان کو دکھلا دیا جائے گا. تب تک یہ اس کو اس کے جانور جو ہیں اس کو تکلیف پہنچاتے رہیں گے سینگ کے ذریعے سے بھی اور کھروں کے ذریعے سے بھی. یہ تیسری حدیث کا خلاصہ ہے. دوسری حدیث کے خلاصے کے تحت آپ نے جانا کہ زکات جس شخص کے اوپر فرض ہو گئی, کیا ہو گئی, اور فرض ہوگی کب, جو زکات کے شرائط اور فرائض ہیں, ہے نا, آپ نے جانا تھا گزشتہ سبق میں ہر اہم جو رکن ہوتے اس کے کچھ ارکان اور اسباب اور شرائط ہوتے, جانا تھا گزشتہ سبق میں, ہے نا, تو زکات کا رکن ہے صرف ایک, کیا ہے مولوی صاحب, وہ ہے کیا, اخلاص. کیا ہے مولوی صاحب, یاد رکھ لینا, گویا کہ میں تکرار کر رہا ہوں, کیا کر رہا ہوں, اور اس کا سبب کیا ہے, زکات کے واجب ہونے کا سبب وہ بھی ایک ہے, تو کیا ہے, کیا ہے وہ, مالک نصاب, کیا ہے, ہے نا, ہے نا, اگر سونا اور چاندی ہے, کیا ہے مولوی صاحب, سونا اور چاندی ہے, تو اگر سونے سونا ہے تو ساڑھے کتنے, 7.5 تولہ سونا ہونا چاہیے, کتنا, اگر اس سے کم ہے تو زکات اس کے اوپر فرض, اور اگر چاندی ہے تو 52.5 تولہ چاندی ہونا چاہیے, جو تقریباً آدھے کلو کے اوپر کچھ بنتی ہے, کتنی, سمجھ لیے بات کو, آدھے کلو کے اوپر, تب اس کے اوپر زکات فرض ہوگی, یا تھوڑا سونا ہے تھوڑی چاندی ہے, کیا ہے, ہاں, تو دونوں کو ملا کر کیا ہے, جس چیز کا نصاب پورا ہو جاتا ہے اس حساب سے بھی زکات اس کے اوپر فرض ہو جائے گی, سمجھ گئے بات کو. اسی طرح زکات کی شرائط میں چار چیزیں ہیں, کتنی چیزیں ہیں, عاقل ہونا, بالغ ہونا, مسلمان ہونا, آزاد ہونا, ہاں, تو ان کو زکات ادا کرتے رہنا چاہیے جب تک ان کے پاس اتنا مال رہے گا, ہے نا, اگر بیچ میں ترک کر دیا اور چھوڑ دیا تو کیا جانا آپ نے, اس کے اوپر ایسا گنجا سانپ کیا مسلط کیا جائے گا جس کی پیشانی کے اوپر دو سیاہ نقطے ہوں گے, کیا ہوں گے, دو, اور کیا جائے گا, وہ اس کے گلے میں ہار بنا کر ڈال دیا جائے گا, ہے نا,
اور وہ کرے گا کیا, اس کے جبڑوں کو پکڑے گا, کیا پکڑے گا؟ کنا لفظ آیا, نہ ہضم آتا ہی کیا آیا, اس کے جبڑے کو پکڑ کر کیا کہے گا, میں ہی تیرا مال ہوں, میں ہی تیرا خزانہ ہوں, جس سے تم دنیا کے اندر فائدہ اٹھایا کرتے ہے نا. اور لکھا ہوا ملتا کہ یہ اتنا زہریلا ہوگا, کیا ہوگا مولوی صاحب ہے نا, کیسے آپ نے جانا, شجاعن نقرا کیا ہے نا, اتنا زہر ہوگا کہ اس کے کیا یہ گنجا ہو جائے گا, اس کے سر کے بال جھڑ جائیں گے. ہے وہ کیوں جھڑ جائیں گے, اتنا خطرناک ہوگا, اتنا زہریلا ہوگا. شریف میں بات آئی. دوسری بات کہ یہ بھی پتا چلتا ہے اسی بات سے کہ اتنا زیادہ ہے نا خوفناک ہوگا کہ اس کے سر کے اوپر بال ہوں گے, کیا ہوں گے مولوی صاحب, اتنا زہریلا ہوگا کہ سر کے بال جھڑ جائیں گے, اور اتنا خطرناک ہے کہ اس کے سر کے اوپر بال بھی اگے ہوئے ہوں گے, تبھی تو جھڑیں گے. اور جب سر کے اوپر بال ہیں تو جھڑیں گے کیا, تو پتا چلا خوفناک ہے, خطرناک ہے, اس وجہ سے اس کے سر کے اوپر بال اگے ہوئے ہیں ہے نا, اور اتنا سخت زہر ہے کہ اس زہر کی وجہ سے اس کے سر کے بال جھڑ گئے ہیں. پھر جب انسان کو دھسے گا کیا حال ہوگا نا. دوسری جگہ لکھا ہوا ملتا کہ 70 گز نیچے دھس جاوے گا, کہاں ہے نا, جب دھسے گا اس کو کیا کرے گا, اور پھر اوپر آ جاوے گا, کیونکہ وہاں تو موت کو بھی موت آ چکی ہے, وہاں تو سمجھ گئے بات کو, وہاں مرنا نہیں ہے, وہاں تو بس سزا بھگتنا ہے سزا. پھر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے وَلَا يَحْسَبَنَّ الَّذِينَ يَبْخَلُونَ یہ آیت تلاوت کی, کیا یہ بات بتانے کے بعد, کیفیت اور نوعیت بتانے کے بعد, جو شخص زکات ادا نہیں کریں گے, وَلَا يَحْسَبَنَّ الَّذِينَ يَبْخَلُونَ نا, وہ لوگ کیا ہیں, گمان نہ کریں جو لوگ بخل کرتے ہیں, کیا ہے گویا کہ بخل شریعت میں پسندیدہ, یہ بلکہ نہیں زکات ادا کر رہا ہے, اس کے گمان کے مطابق ہمارا مال کم ہو جائے گا, کہ میں زکات اگر ادا کر دوں گا تو اسی وجہ سے ادا کر رہا ہے, حالانکہ ایسا نہیں ہے. یہ زکات تو گندگی ہے, کیا ہے, اس کے ادا کرنے سے اس میں کیا ہے فراوانی آئے گی, کمی آنے والی نہیں ہے نا, گندگی نکل گئی آپ کے مال سے, جس کا حق تھا اس تک پہنچ گیا, آپ کے مال میں دوسرے کا حق موجود, تو اب اس میں برکت ہوگی, کیا ہوگی اب اس میں برکت, وہ تو فوری طور پر یہ لگ رہا ہے کہ ہم نے 2.5% ادا کر دیا, گویا کہ 2.5% یعنی 40واں حصہ ہمارا کم ہو گیا, کیا ہو گیا, یہ تو لگتا ہے, ایسا نہیں ہے. اب جب 2.5% نکال دے گا, اب اس کا مال سراپا پاک اور صاف ہے, کیا ہے, اب اس کے اندر خیر و برکت اللہ کی طرف سے نازل ہوگی, اور اللہ تبارک و تعالی تمام مصیبتوں سے اس کو محفوظ رکھیں گے. اور اگر زکات نہیں ادا کر رہا ہے, نہ جانے کس کس بیماری میں اللہ تبارک و تعالیٰ اس کو مبتلا کر دیں, کیا کر دیں, اب وہ سارا پیسہ ناکافی ہو جائے, ہو جاتا ہے نا. تو خیر برکت کا مطلب نہیں کہ وہ دوگنے بن جائیں گے, کیا ہے, اللہ تبارک و تعالیٰ ایسے مصائب اور مشکلات اور بیماریوں سے محفوظ رکھے گا جس میں پیسے کا خرچہ زیادہ ہوتا ہے. اس طرح خیر و برکت آپ کی آمدنی میں بھی ہوگی, اور پیسوں میں بھی ہوگی, اور تمام چیزوں میں ہوگی, سمجھ گئے بات کو. یہ اچھا, اس دوسری والی حدیث کے اندر کچھ لفظ آئے, جیسے اتا یا اتی اتیانن, کیا آیا ہے نا, یا اس کے اندر آیا, وہ تو آتا, اتا یا اتی اتیانن آنا, کیا ہے, اس میں آتا یوتی اتان, کیا آیا ہے نا, وہ تو آنا, اور یہاں پر ادباب افعال, ادباب عطا کرنا دینا, ادا یو ادی ہے نا, ادا یؤدی تادیتن, کس باب سے آتا, باب تفیل سے ادا کرنا, کیا کرنا, مثلا فعل ماضی مجھول ہے, کیا مولوی صاحب, مثلا یمثل تمثیلا, ہو بہو کسی کی شکل بنا دینا, کیا ہے, جیسی جو چیز ہے بعینہ اسی طریقے سے بنا دینا ہے نا, تو اس کا جو مال اور خزانہ ہے نا, اسی کو کیا ہے سانپ کی شکل میں کر دیا جائے. شجاع ایک سانپ کا نام ہے, کس کا نام ہے, اقرع کے معنی گنجا, کیا ہے, اور گنجے کے متعلق میں نے دو باتیں بتائیں, دونوں ذہن میں رہیں, سمجھ گئے بات کو, گنجا اس کے زہر اتنا خطرناک زہر ہے اس وجہ سے اس کے سر کے بال جھڑ جائیں گے, اور اتنا خطرناک ہے کہ اس کے سر کے بال اگے ہوئے ہیں. زبیبتان کیا ہے,
یہ زبیب تم کا تسمیہ ہے نا، دو سیاہ نقطے ہوں گے پیشانی پر، کہاں ہوں گے مولوی صاحب؟ دو سیاہ نقطے ہوں گے پیشانی پر. طوق یطوق تطویقا، طوق بنا کر ڈالنا، یہ یطوق فعل مضارع مجہول ہے، کیا مولوی صاحب؟ ہے نا، لہزمتی یا لہزمتی، لام مفتوح یا لام مکسور کے ساتھ، یہ تسمیہ ہے، کیا مولوی صاحب؟ تسمیہ اور جمع کے متعلق آپ جانتے ہیں، تسمیہ کا نون مکسور ہوتا ہے اور جمع کا نون مفتوح ہوتا ہے، ہوتا ہے، لیکن جب اس کو مضاف بنا دیا جائے گا تو یہ دونوں حذف ہو جاتے، گویا کہ یہ لہزمتی تھا ہے نا، جب اس کو مضاف بنا دیا تو لہزمتی بچا. اس کے اصل معنی یہ ہوتے ہیں، یہ جو جبڑے کی ابری ہوئی کان کے نیچے ہڈی ہوتی ہے، کیا ہے نا، کان کے نیچے جو جبڑے کے، یہ معنی ہوتی ہیں. صدقین، کیا اصل میں لکھا صدقین، یہ اصل میں تھا صدق، اس میں بھی نون اضافت کیا ہے، صدقن کا تسمیہ ہے، اس کے معنی ہوتے جبڑا، کیا معنی ہوتے؟ تو لہزمتی کا مطلب ہے جبڑے کی جو ابری ہوئی ہڈی ہے، اور صدقن کا مطلب جبڑا، سمجھ گئے؟ ذرا اس کا ترجمہ دیکھ لیجئے نا، وعنہ، اور انہی سے مروی ہے، کن سے؟ جو اوپر راوی ہیں حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، اوپر والی حدیث کے، ہاں پہلے اس کا سنو، ہے نا، سمجھ گئے بات کو، کون راوی ہیں؟ ہاں، اور انہی سے مروی ہے کہ انہوں نے کہا، کنہوں نے کہا؟ قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، من آتاہ اللہ مالاً، جس کو اللہ تبارک و تعالی نے مال عطا فرمایا، کیا؟ فلم یؤدی زکاتہ، پھر وہ اس کی زکات ادا نہیں کی، مثل له مالہ یوم القیامت شجعاً اقرع له ذبیبتانی، تو اس کے لیے اس کا مال، یا اس کے لیے اس کے مال کو قیامت کے دن، کیا؟ ایک ایسا گنجا سانپ بنا دیا جائے گا، کیا؟ تو اس کے لیے اس کے مال کو قیامت کے دن ایک ایسا گنجا سانپ بنا دیا جائے گا، لہو زبی بتانی، جس کی پیشانی پر دو سیاہ نقطے ہوں گے، جس کی پیشانی پر نقطے ہوں گے، آنکھ کے اوپر، کہاں؟ اور آنکھ کے اوپر پیشانی ہے. یتوقعہ یوم القیامت، کیا کیا جائے گا؟ قیامت کے دن اس کے توق بنا کر انا گلے میں ڈال دیا جائے گا، قیامت کے دن اس کو توق بنا کر گلے میں ڈال دیا جائے گا. پھر وہ کام کیا کرے گا یہ گنجا سانپ؟ ثم یاخذ بلہزمتیہ یا بلہزمتیہ، پھر وہ اس کے دونوں جبڑوں کو پکڑے گا. اس کی تشریح کی ہے، یعنی صدقیہ، کاہے سے؟ اس کے دونوں جبڑوں کو پکڑ کر، پکڑے گا. ثم یقول، پھر کہے گا کیا مطلب؟ اس کے دونوں جبڑوں کو پکڑ کر کہے گا، کیا یہ سانپ کہے گا؟ گویا کی قوت گویائی بھی عطا کرے گا اللہ تبارک و تعالیٰ اس کو. انا مالوکا، کیا کہے گا؟ میں ہی تیرا مالو. انا کنزوکا، میں ہی تیرا خزانہ ہوں. ثم تلا، پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس آیت کی تلاوت فرمائی. کون سی آیت؟ ولا یحسبن الذین یبخلون الآیۃ، گویا کہ یہ قرآن پاک کی آیت ہے. اور کیا ترجمہ کرو گے؟ اور گمان نہ کریں وہ لوگ جو بخل کرتے ہیں، ان کو بھی بخل سے باز آ جانا چاہیے. رواہ البخاری، جو اس کو امام بخاری نے، یہ روایت کہاں ہے؟ تیسری والی حدیث جو پڑھی گئی، اس کا مطلب میں نے بتایا کہ جو پالتو جانور ہیں اس میں بھی زکات ہے، کیا ہے؟ اگر ان جانوروں میں زکات کو نہیں ادا کر رہا ہے تو اب یہ گنجے سانپ کی شکل نہیں اختیار کرے گا، بلکہ دنیاوی اعتبار سے جس کنڈیشن میں یہ جانور تھے اس سے فربا اور موٹا تازہ کر دیا جائے گا، کیا کہا جائے نا؟ پھر یہی جانور اس کو اپنی کھروں کے ذریعے سے رونتے رہیں گے اور اپنی سینگوں کے ذریعے سے مارتے رہیں گے، ہے نا؟ ایک جماعت چلی جائے گی پھر دوسری آ جائے گی، ہے نا؟ یہ نہیں کہ ایک ہی، ایک جماعت چلی گئی پھر دوسری آ گئی، پھر دوسری چلی گئی پھر پہلی آ گئی، اس طرح اس کو تکلیف پہنچاتے رہیں گے. حتی یقضی بین الناس، یہاں تک کہ لوگوں کے درمیان فیصلہ کر دیا جائے، کاہے کا؟ جنت یا دوزخ کا. جنتیوں کو جنت کا راستہ دکھا دیا جائے گا، جہنمیوں کو تب تک ہے نا. اس حدیث کے متعلق کیا فرمایا؟ متفقن علیہ، کیا ہے یہ؟ ہاں دونوں جگہ موجود ہے.
اچھا اعظم اور اسمن آیا لب، یہ دونوں اسم تفضیل ہیں، کیا مولوی صاحب؟ اعظم زیادہ بڑا، اسمن زیادہ موٹا. وطعو وطیا وطعن سے ہے، کسے؟ وطیا وطعن روندنا، کیا ہے؟ وطی کو وطی اسی وجہ سے کہا جاتا کیونکہ اس میں کیا ہے، مرد اپنی بیوی کو روندتا ہے، کیا کرتا ہے، تبھی اس کو کیا کیا جاتا، کس نام سے تعبیر کیا گیا؟ وطی کرنا، ہے نا. اخفاف کیا ہے؟ اخفاف کے معنی کھر، کیا ہے؟ کھر کے ذریعے سے کیا کرے گا، اپنے مالک کو یہ جانور روندیں گے. وطن تحو ہے نا، نہ تہ انتہ نہ تہن، کیا کرنا، سینگ کے ذریعے سے مارنا، سینگ کے ذریعے سے تکلیف. بقرون یا قرن کی جمع کہے گی، ہے نا، کس کو کہا جاتا، سینگ، سینگ کے ذریعے سے اپنے مالک کو ماریں گے. جادت کیا ہے؟ جادت یہاں پر اس کے اس سے مراد ہے گزرنا، کیا ہے، علیحدہ ہونا. جب ایک جماعت اس کو تکلیف پہنچا چکے گی تب دوسری آ جائے گی، جب دوسری تکلیف پہنچا چکے گی تو پھر پہلی آ جائے گی، ہے نا. حتی یقضا بین الناس، یہاں تک کہ بندوں کے درمیان فیصلہ ہوگا. سمجھ گئے بات کو؟ اور کاہے کا فیصلہ ہوگا؟ تو پتا چلا سونے چاندی کے ذریعے ہو زکات اگر فرض ہے تب بھی ادا کی جائے، مال میں ہو تب بھی ادا کی جائے، اور اگر آپ نے اتنے جانور پال رکھے ہیں ہے نا تو ان میں بھی جن پر زکات فرض ہوتی. میں مثال دوں، مثلا 40 بکریوں پر ایک بکری ہے، کیا ہے، ہے نا، اگر 40 بکریوں سے کم ہے پھر اس کے اوپر زکات نہیں ہے. تو اگر 40 بکری آپ کے پاس ہیں پھر اس کی زکات ایک بکری ہے وہ ادا کر دو، کیا کر دو، پھر جب 40 ہو جائیں گے پھر ایک سال کے بعد ایک بکری ہے، یہ ادا کرتے رہو ورنہ اس سے بچ نہیں پاؤ گے. یہ نبی کا فرمان ہے. کس کا فرمان ہے؟ نبی کا، ہے نا. یہ برحق اور یقینی ہے، کسی قسم کا اس میں تردد نہیں ہے. جس طرح اللہ کی کتاب کے بارے میں فرمایا گیا لا ریب فیہ، اس میں کوئی شک و شبہ کی گنجائش نہیں، اسی طرح نبی کے فرمان میں بھی کسی قسم کی شک و شبہ کی گنجائش نہیں، وہ برحق اور یقینی ہے. ذرا اس کو دیکھ لیجئے. وعن ابی ذر رضی اللہ عنہ عن النبی صلی اللہ علیہ وسلم، اور حضرت ابو ذر رضی اللہ عنہ سے مروی ہے کہ انہوں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے نقل فرمایا. کس سے؟ یہ بات بتائی جا رہی ہے. اس کے راوی کون ہے؟ حضرت ابو ذر ہیں. انہوں نے کس سے نقل کیا ہے؟ آپ سے. قالا، کیا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ما من رجل یکون له ابل او بقر او غنم، کوئی شخص نہیں ہے کیا کہ اس کے پاس اونٹ ہو یا گائے ہو یا بکری ہو، لا یؤدی حقہا، کہ اس کے حق کو ادا نہیں کرتا. کوئی شخص ایسا ہے نہیں ہے کہ اس کے حق کو ادا نہ کر رہا ہو. الا اتی بها یوم القیامت اعظم ما یکون واسمنہ، ہے نا، مگر یہ کہ اس کو لایا جائے گا قیامت کے دن. کیا؟ اگر پالتو جانور ہیں اور اس کے اوپر زکات فرض ہے، اگر زکات کو ادا نہیں کر رہا ہے تو ان جانوروں کو کیا کیا جائے گا؟ قیامت کے دن لایا جائے گا. کیسے؟ جس کنڈیشن میں، کہنا اعظم ما یکون واسمنہ، اس سے بڑھا کر، ہے نا، اور اس سے زیادہ موٹے، جیسے تھے اس سے زیادہ بھاری اور اس سے زیادہ موٹے. کیوں ایسا کیا جائے گا؟ تطعوہ باخفافہا، کہ وہ جو جانور ہیں وہ چاہے اونٹ ہوں یا گائے ہوں یا بکری ہوں، اپنے کھروں کے ذریعے سے اس کو روندیں گے. کیا کریں گے؟ اور روندیں گے کیوں؟ تکلیف پہنچانے کے لیے اس کو اپنے کھروں کے ذریعے سے روندیں گے. وطن تحو بقرون، یہاں اور اس کو یعنی اپنے مالک کو اپنے سینگ کے ذریعے سے کیا ماریں گے، تکلیف پہنچائیں گے. کلما جادت اخرا ردت علیہ اولاہا، جب جب دوسری جماعت گزر جائے گی تو پہلی جماعت لائی جائے گی، ہے، اور پہلی جماعت گزر جائے گی تو دوسری جماعت لائی جائے گی. حتی یقضی بین الناس، یہاں تک کہ لوگوں کے درمیان یعنی بندوں کے درمیان فیصلہ کر دیا جائے، اور جب فیصلہ کر دیا جائے گا جنتیوں کو جنت دکھا دی جائے گی، جہنمیوں کو جہنم دکھا جائے گی. متفق علیہ، یہ حدیث کیسی ہے مولوی صاحب؟ کیا مطلب؟ بخاری اور مسلم. تو بات سمجھ میں آ گئی. تو آج کے سبق سے پتا چلا کہ زکوٰۃ تمام چیزوں پر الگ الگ ہے. سونا چاندی ہے تو اس پر الگ ہے نا، جانور کی شکل میں اس پر الگ ہے،
ना? तो जिस पर ज़कात फ़र्ज़ है उस पर, उसको क्या है, ऐसे शख्स को हमेशा जब तक है ना इसके लायक है, यानी ज़कात की फर्जियत के लायक है और ज़कात इसके ऊपर फ़र्ज़ है, तब तक अदा करता रहे, वरना इन चीज़